کی سرزمین پر اپنے بڑے سے لے کر چھوٹے تک قربانیوں کا سلسلہ چلا پھر وہ وقت بھی آیا جب اہل حرم نے عرض کی بندہ نواز یہ علی اصغر انسانوں نا بعض اوقات جان تو ہی بعد دلاد ہو جائے بڑے والد ہیں بڑی ماں یہ دعائیں کرتی ہیں میرے مالک میرے اس پھول کو مجھ سے جدا نہ کر اگر اس کی عمر کم ہے نا ان دی عمر دے نال میری عمر جوڑ مینوں مار لے جو میرے پتر بتائیے نا ہم والدین بھی بیٹھے ہیں آپشن ایک باپ سے پوچھا جائے بھائی یا اس تیرے چھوٹے پتر مرنا ہے یا تم میں پیو تو پوچھنا موری تو نہیں میں کہ نہیں میرے مالک کوئی نہیں میں تو 40 سال عمر گزار چکا ہوں نا یہ تو میرا بیٹا بھی 14 سال کا ہے میرے بیٹے نے تو ابھی زندگی کے خوبصورت نظارے دیکھے نہیں ابھی یہ تو بڑا ہوا نہیں ابھی تو اس نے سر پر سیرے باندھے نہیں ابھی تو اس میری ساری خواہشات ہے پورا پتا نہیں میں نے تو اپنے بھائی سے وعدہ کر رکھا تھا میں نے تو اپنی بہن کے ساتھ عہد کر رکھا تھا یہ پیدا ہوا تھا نا تو اس کی پھپھو نے اسے گود میں لے کر پیشانی چوم کر کہا تھا بھائی تو اگر اجازت دے تو میں اسے اپنا بیٹا بنا لوں ایسے بیٹے کا جب وصال ہوتا ہے تو پھر وہ بڑی بڑی امیدوں کو چکنا چور کر کے چھوڑ کر چلا جاتا ہے جوان بیٹے کی موت باپ کے لیے قیامت سے کم نہیں ہوتی بھائی جان آپ اس سے پوچھیں نا جس نے اس گھڑی کو برداشت کیا آپ اس سے پوچھو جس نے 14 سال کے بیٹے کو اپنے سامنے قبر میں اترتا دیکھا پر میرے بھائی پھر بھی غم نہ کر ان کی زندگی مانگ جو زندہ فیصلہ تو مالک کا ہے وہ کسی ماں سے پوچھا تھا ماں تیرے قدموں میں رب نے جنت کو ڈال دیا ہے باپ بتا نا تیری رضا میں رب کی رضا ہے تو اس سے بھی بڑھ کر اور کچھ چاہتا ہے یا چاہتی ہے تو ایک ماں کہنے لگی کاش میرا رب اپنی اولاد کا مقدر مجھے لکھنے کا اذن دیتا اللہ میں نے نہیں پتا میں تو پہلے کی تقریر ہوئی ہے تاکہ میں نے ہنج دی گیا ہوں کیوں یہ بھی میرا بھانجا تھا اور جو اس سے چاہیے تھے اس وہ میرا بھتیجا تھا اللہ کسی والدین کو یہ کیفیت یا دیکھنا میسر اسے نہ آئے کہ جوان بیٹے کا جنازہ وہ اپنے کندھوں پر اٹھا کمر ٹوٹ جاتی ہے سرور بھائی بظاہر بندہ ٹھیک ٹھاک نظر آتا ہے وہ میرے والد صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے پوچھا گیا وہ ابا محمد حسین تو روندہ بڑا ہے جدوں میں کسی دا جوان پتر مرے تو میرے والد صاحب کہنے لگے میں جدوں میں کسی دا اٹھتا جنازہ وے نمنا میں نو اپنا جوان پتر یاد آتا جس کو لگی ہوئی ہوتی ہے وہ اس بہتر جانتے ہیں میں ختم کروں گفتگو کو لمبی گفتگو امام زین العابدین یہ امام حسین کے لخت جگر ہے ہاں امام حسین کے لخت جگر ہے کربلا میں ہی اور ان کا ایک کزن امام حسن مجتبیٰ کا نور نظر کربلا سے واپس تشریف لائے تھے امام زین العابدین اس سے پوچھا گیا حضور غم کی گھڑی آ جائے آزمائش دروازے پر دستک دے تو کیا کرے آپ فرمایا ہے اہل بیت سے پیار کرنے والوں جب کبھی اپنے جوان بیٹے کا جنازہ اٹھاؤ جب کبھی اپنے 6 ماہ بیٹے کا جنازہ اٹھاؤ جب تمہارے سامنے تیرا بھائی اللہ کو پیارا ہو چکا ہو جامع شہادت نوش کر چکا ہو جب تجھ پر آسمان سے برسنے والی بارش کی طرح مصائب برسے کیا کرے فرمایا اس وقت اہل بیت کا صبر یاد کر اس وقت اہل بیت کا صبر یاد کرنا اس وقت میرے بابا حسین کی آزمائشیں یاد کر دینا تمہیں تمہارے غم بھول جائیں گے جب اہل بیت کے غم یاد کرو گے اللہ کی عزت اور جلال کی
کی قسم ہے جس نے فلک نے بھائی جان وہ نظارہ دیکھا جب امام علی مقام امام حسین علیہ السلام اپنے 6 ماہ کے بیٹے علی سیدنا علی اصغر کو سینے سے لگائے ہوئے پر تشریف لائے دیکھنے والوں کو ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک قاری قرآن سینے سے قرآن کو لے کر آ رہا ہے تو اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں وہ قرآن ہے امام حسین علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پتر نو علی اصغر سینے نال لا کے بارک ہمیں تو تشریف لے تقریر ختم ہو گئی یہ ایک گل بھی یاد رکھا ہے یہ حضور دا ذکر انہاں دے ہی مرن تے ہوندا جڑے رب نو پیارے ہوں میں صحیح حدیث پاک پیش بھائی جان کر سکنا نسبت والے بندے بیٹھے ہو اللہ پاک دے محبوب فرمایا انہاں محفل وچ تاں آون والے بخشے جان سبحان اللہ جو صاحب جی آون والے مینوں وہ بندہ یقین کرو نہیں چنگا لگدا بھاویں بلا ہوئے جڑا آکھے جی میرے مہمان بھکھے جان دے یہ جتنا تے میں جوندے رہنا ہے یہ جڑیاں تو کرنا کیتیاں میں تیرا رگڑا کٹدا ہی رہنا ہے میرے مہمان بھکھے جاندے میں کہ مہمان اور کیڑا مہمان ہوندا ہے جڑا حضور دے ذکر تو گھبرے تے جے گھبرے تو مہمان ہوے سبحان اللہ تے گھبرے نا میں اپنی تقریر نہیں اتے جما رہا میں اتنا ہی ٹائم بولنا ہے یہ کیڑی گل ہوئی ایتھے حضور دا ذکر ہوندا پیا وچ حساب تے بندا اوتھے مینوں گالیاں نو تے کر جا کالی ٹر جا یہ تو چرچا رہے گا فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے یہ سوچ کہ تیرا رزق آتا ہے کہاں سے سرکار کی نسبت کا سلا ہے کہ نہیں ہے واہ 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 کیا بات